अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। आप देख रहे हैं प्रोग्राम आपकी बात। आप तक ये प्रोग्राम आज लाइव पहुंचाया जा रहा है कराची के इलाके गुलशन इकबाल के ब्लॉक 2 से। और ये वो पार्क है जो आपको नज़र आ रहा है जिसका नाम है नासिर हुसैन शहीद फैमिली पार्क। ये मैं आपको बताना ज़रूरी समझता हूँ कि आज इस प्रोग्राम के इनेकाद पर इस पार्क को सिलेक्ट इसलिए किया गया कि आपको दिखाया जा सके कि बल्दियाती निज़ाम में जब ये पार्क तामीर किया गया था और आज ये किस तरीके से हरा है और इसके अंदर बेहतरीन शगुफ़े भी खिल रहे हैं। ये इस पार्क को सिलेक्ट हमने किया आज इस प्रोग्राम के लिए क्योंकि आज का जो मौजू है वो एक ऐसा मौजू है जो पाकिस्तान में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में ज़राए अबलाग के लिए सर फहरिस्त है। यानी कि कमिश्नरेट जो है वो ख़त्म किया जा रहा है और बल्दियाती निज़ाम को दोबारा लाया जा रहा है। नाज़मीन के बारे में बात हो रही है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोalition गवर्नमेंट के सबसे मजबूत पार्टनर मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट इस वक्त मुज़ाकरात में बिल्कुल हमतन गोश है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से मुज़ाकरात जारी हैं। सूबा सिंध का क्या मुस्तकबिल होगा, क्या कमिश्नरेट ख़त्म हो जाएगा या कमिश्नरेट पैरेलल चलेगा, बराबर चलेगा बल्दियाती निज़ाम के जिसमें नाज़मीन होंगे, जिसमें मुख्तलिफ यूसीज़ दोबारा से काम करना शुरू कर देंगी, ये तमाम काउंसलर्स ऑन जॉब आ जाएंगे। इस मौजू के ऊपर आज बात करने के लिए हमने बहुत सारे लोगों को यहाँ दावत दी है। ये तमाम हजरात टाउन के यूसी से ताल्लुक़ रखते हैं। इसमें नाज़मीन हैं, साबिक़ा नाज़मीन, इसमें नायब नाज़मीन है। मैं चाहता हूँ कि एक मरतबा आप क्विकली इनकी लिस्ट मुलाज़ा फरमा लें। प्रोग्राम के दौरान जहाँ तक हम चाहेंगे गुफ्तगू हो सके इंशाअल्लाह वक्त हमें जब तक इजाज़त देगा तमाम लोगों से बात करेंगे, वरना चंद हज़रात से ज़रूर बात की जाएगी। मिर्ज़ा अज़हर बेग साहब नाज़िम साबिक़ नाज़िम हैं यूसी 6 गुलशन इकबाल के। अब्दुल सलाम खान साहब साबिक़ नाज़िम हैं यूसी 6 गुलशन के। आरिफ अशरफ साहब साबिक़ा जनरल काउंसलर हैं यूसी 9 के, गुलशन इकबाल से ताल्लुक़ है इन तमाम लोगों का। मोहम्मद अली साहब लेबर काउंसलर यूसी 7, शबाना साहिबा काउंसलर यूसी 7, मोहम्मद आज़म साहब जनरल काउंसलर यूसी 8, अबरारुल हक साहब लेबर काउंसलर यूसी 5, कामरान ज़ैदी साहब यूसी 11 के नायब नाज़िम थे। अब्दुल्ला बेग साहब नायब नाज़िम थे यूसी 9 के। डॉक्टर सरफराज साहब नाज़िम थे यूसी 9 के। और इसके अलावा बेशुमार लोग यहाँ पे मौजूद हैं जो सैर व तफरी के लिए इस पार्क में तशरीफ़ लाए थे, लेकिन हमने उनको इस प्रोग्राम में दावत दी और उन्होंने आकर शिरकत का ऐलान किया। वो तमाम बातें क्या हैं, वो किस तरीके से हल होंगी, जो इस वक्त जारी और सारी बहस है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कोalition गवर्नमेंट की मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी किस तरीके से पहुंचेगी उस सिस्टम को अचीव करने के लिए कि जो दोबारा से राइज किया जा रहा है, यानी कि कमिश्नरेट को ख़त्म करके नाज़मीन को दोबारा लेकर आया जाए। क्या ये काम आसानी से होगा या नहीं होगा, जिसका नोटिफिकेशन अभी तक जारी नहीं है। बहुत सारे सवालात हैं कि ये बहस ऐवान में होनी चाहिए थी, इसके लिए हमें ज़रूरी है कि हम किसी किस्म का ऑर्डिनेंस ही पास करेंगे, मोबाइल फ़ोन अपने साइलेंट करेंगे। बात का आगाज़ करते हैं सर आपसे। सर इसमें गिरामी सैयद आबिद अली साहब, ये मुझे बताएं कि जो इस वक्त सिस्टम चल रहा है, कमिश्नरी निज़ाम चल रहा है, उसके मुकाबले में जब हम एक मरतबा फिर कोशिश करते हैं कि बात हो नाज़मीन की, आपको क्या वाज़ेह फ़र्क नज़र आता है दोनों फ़र्क में? तो ये है कि जो अभी निज़ाम चल रहा है वो बिल्कुल पब्लिक के राब्ते में नहीं है। पहले जो काउंसलर और नाज़िम थे वो पब्लिक के साथ थे और पब्लिक के बीच में बैठे हुए थे। तो फिर तब्दील क्यों किया गया? ये तब्दील आने वाली हुकूमत ने करी है और वो नहीं चाहती कि ये बल्दियाती निज़ाम दोबारा आए और वो इसके बिल्कुल ख़िलाफ़ है। ये बहस है हुजूर। आपका इसमें गिरामी? मोहम्मद अली मेरा नाम है। मौली साहब, ये मुझे बता दें कि क्यों होता है ये बहस हर चंद माह के बाद या एक बरस के बाद दोबारा क्यों उठाई जाती है? कमिश्नरी निज़ाम तो जाहिर है कि सारे लोग बोलते हैं कमिश्नरी निज़ाम नहीं चाहे कराची के अंदर। अच्छा, ज़्यादातर 2 करोड़ 2.25 करोड़ की आबादी है, 5 कमिश्नर है, ठीक, काउंसलर है, नाजिम है, वो आधी रात को हमें मिल वैलिड जाता है। सवाल है। 4 कमिश्नर हैं, 5 कमिश्नर्स हैं, 2 करोड़ 2.25 करोड़ की आबादी है। किस तरीके से ये करेंगे, इन तमाम लोगों के मसाइल कैसे हल करेंगे? डॉक्टर सरफराज साहब। जी डॉक्टर सरफराज, आप नाज़िम रहे यूसी 9 के। जी हाँ, अब आप चाहते हैं कि दोबारा से नाज़मीन बहाल हो जाएं। जी बिल्कुल। तो सिस्टम कैसे काम कर पाएगा? कोई सही तरीका होगा इसके काम करने का? इसका तो सिलसिला क्या होगा? नाज़मीन का तो एक सिस्टम है और आज से नहीं है, ये जब से ये सिस्टम आया जब से ही है और बड़े अच्छे तरीके से ये चल भी रहा था। और अभी जो यहाँ पर नाज़मीन
کو لوگ یاد کرتے ہیں وہ اس لیے یاد کرتے ہیں کہ ان کو کہیں دور نہیں جانا پڑتا تھا, کسی سے سفارش نہیں کروانا پڑتی تھی, کیونکہ وہ ہمارے اپنے لوگ ہیں. وہ آ کے ہمیں شکایت کرتے تھے, کسی چیز کی کمپلینٹ کرتے تھے. ہر محلے دار کو اپنے ڈور اسٹیپ کے اوپر ایک شخص مل جاتا تھا, ہر چیز مل جاتی تھی جس سے وہ شکایت کرتے تھے اور ان کا ازالہ کرتے تھے, اور ہم کو فون پہ ان کو مسئلہ حل کر کے ان کو ہم فون پہ بتا دیا کرتے تھے کہ آپ کا مسئلہ حل ہو گیا. تو ظاہر ہے کہ لوگ اس کو تو یاد کریں گے نا ہر حال میں, کیونکہ ایک چیز تھی نا, ہر کام جو بھی ہم کام کرتے تھے. اچھا, اور آج کے دور میں جو ڈپٹی کمشنرز بیٹھے ہوئے ہیں چاروں اضلاع کے اندر اور کمشنر صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, ہم ان سے تو ہم نہیں مل سکے آج تک, تو آپ لوگ کیسے وقت نہیں ملتا, بزی ہوتے ہیں. آپ ملے ہیں اسے؟ نہیں سر, وہ تو تمام ناظرین جانتے ہیں, مجھے تو انہوں نے عیدی بھی دی تھی. لیکن مجھے یہ بتائیں, خیر عیدی تو ایک مختلف چیز ہے, لیکن اب اس وقت ایک بہت بڑی تبدیلی آنے والی ہے صوبہ سندھ میں. سر آپ کا اسم گرامی؟ عارف اشرف. عارف اشرف صاحب, یہ بتائیں کہ یہ تبدیلی کس طریقے سے جو ہے وہ پیش کی جائے گی صوبہ سندھ میں, کس طریقے سے ہم اس کا خیر مقدم کریں گے؟ انشاءاللہ کوششیں تو کور کمیٹیز جو قائم ہے دونوں پارٹی کی, وہ کوشش تو یہی ہو رہی ہے کہ اس سسٹم کو لے آیا جائے جو ناظمین کا سسٹم تھا. 2001 سے سسٹم یہ آیا تھا جس میں مطلب ڈور ٹو ڈور اسٹیپ پہ تمام کام ہو رہے تھے. 13 آدمی ایک یو سی کے کو کنڈکٹ کرتے تھے اور نمائندے تھے, اور وہ پبلک میں سے لیے گئے تھے, جو ڈور کے اسٹیپ پہ ہر ایک کو مل جاتے تھے, اور جو بھی پرابلم تھی وہ فوراً ہی حل ہو جاتی تھی. بلکہ بعض یو سیز نے جیسے فار ایگزامپل شکایت سیل بھی اپنے قائم کیے تھے, جس میں فون پر شکایت سیل لے لی جاتی. یہ تمام شکایات جو ہیں وہ موصول ہو جایا کرتی تھی اس شخص تک کہ جس کے پاس پورا کنٹرول ہوتا تھا, پورا ڈسٹرکٹ اس کے پاس ہوتا تھا یا کوئی علاقہ ہوتا تھا, یو سی ہوتی تھی, اور وہ تمام معاملات سالو کر کے اس کی تمام رپورٹ بنا کے اوپر تک بھیجتا تھا. اور ناظم صاحب کو ہوتا. شبانہ صاحبہ سے بات کرنا چاہیں گے, آپ تشریف لائیں, تھینک یو ویری مچ. مجھے یہ بتائیں کہ خواتین کا جو رول رہا اس پورے سسٹم میں, کیا فرق ہوتا ہے اگر ایک مرد کسی ایریے میں ڈپٹی کمشنر ہو یا کمشنر کراچی ہو, خواتین اپنے اگر پرابلمز لے کے جانا چاہیں تو ان کو آسانی ہوگی, یا کوئی خاتون بھی کوئی ہونی چاہیے تھی ڈپٹی کمشنر؟ خیر اب تو وہ سسٹم ہی جانے والا ہے. اور اگر خاتون کونسلر ہوتی ہیں تو کیا فرق پڑتا ہے سسٹم کو بہتر بنانے میں؟ یقیناً فرق پڑتا ہے, کیونکہ خواتین بہت آرام سے اپنے مسائل ایک خاتون کو بتا سکتی ہیں. تو اس حوالے سے یہ جو ہمارا نظام ہے, کاؤنسلری نظام ہے, وہ کہیں زیادہ بہتر ہے کمشنری نظام سے. اچھا جی, اس کو تبدیل ہونا چاہیے. یقیناً اس کو تبدیل. اچھا, اس وقت جو گفتگو جاری ہے پاکستان پیپلز پارٹی اور متحدہ قومی موومنٹ کے درمیان, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ یہ مسئلہ آج حل ہو جائے گا؟ دیکھیں جناب, یہ تو کہنا قبل از وقت ہے, لیکن انشاءاللہ اچھی امید رکھنا چاہیے. اللہ نے چاہا تو بہتری آئے گی ضرور. پیوستہ رہے شجر سے امیدیں باہر رکھ. بہت سارے سینئرز یہاں پہ موجود ہیں, میں چاہتا ہوں کہ بہت ہی ادب اور احترام کے ساتھ ان کی رائے بھی لی جائے اور آپ تک پہنچائی جائے. گزشتہ زمانے سے لے کے اب تک آپ نے نہ جانے کتنی حکومتوں کو کام کرتے ہوئے دیکھا ہوگا. جی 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 بالکل. آپ مجھے ذرا یہ بتائیں, بلکہ ہمارے پورے ناظرین کو بتائیں کہ کیا فرق ہوتا ہے ناظم سسٹم میں اور کمشنریٹ میں. جیسا کہ بہت سارے سابقہ ناظمین نے اور یو سی کونسلرز نے بتایا بھی ہے, لیکن شاید آپ کی بات سننے کے بعد اس وقت یہ نسل جو ہے ایک بہت بڑا میسج لے اور درس لے. مسئلہ یہ ہے کہ جو سابقہ دور میں جو کام ہوتا رہا اور جو کمشنری نظام ہے اور ایک بلدیاتی نظام, اس میں بڑا ڈفرینسز ہیں, اور اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کی, جیسے لوگوں نے کہا کہ رسائی ہو جاتی ہے وہاں تک, لوگ ملتے ہیں ان سے, لیکن علاقے کے مسئلے مسائل چھوٹے ہوں یا بڑے ہوں انہیں اتنی پریشانی نہیں ہوتی. یعنی آرام سے پرابلم سالو ہو جاتی ہے. میں یہاں پہ ایک ووٹ میں یہاں پہ بڑے صاحب ایک ووٹ لینا چاہوں گا. ایک بات یہ دیکھیں, میں آپ سے ایک بات عرض کروں, ایک دفعہ ووٹ لے لوں پھر آپ کی بات جاری. مجھے صرف یہ بتا دیں ہاتھ اٹھا کر کہ کیا واقعی میں یہ جو بلدیاتی سسٹم ہوتا ہے اس میں آپ لوگوں کی پرابلمز ڈور اسٹیپ پہ سالو ہو جاتی ہیں, حل ہو جاتی ہیں؟ ہو جاتی ہیں. یہ تمام لوگ ووٹ دے رہے ہیں آپ کو, یہ تمام باتیں جاری ہیں. جی ایک بات عرض کروں کہ ابھی مصطفیٰ کمال صاحب کے دور جی جتنا پروگریسو ورک ہوا ہے, ٹھیک, میرے خیال سے پاکستان کے علاوہ دنیا بھر میں, بالکل حقیقت ہے. اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں مصطفیٰ کمال صاحب کو اور ان کی پارٹی کے لوگوں کو اور الطاف بھائی. ٹھیک ہے, یہ متحدہ قومی موومنٹ کو آپ بالکل ایڈریس کر رہے ہیں, لیکن میں آپ سے اس میں ایڈیشن کرنا چاہوں گا کہ یہ صرف متحدہ قومی موومنٹ ہی نہیں, دیکھیے صرف کراچی کے رہائشی نہیں, کسی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں ہے, ٹھیک ہے, نہ متحدہ سے ہے نہ کسی اور تنظیم سے, لیکن جب آدمی جو کام دیکھتا ہے تو ایمانیہ بات کرے اور اس کا لوگوں کو بتائے. یہ تمام لوگ اس وقت جو یہاں موجود ہیں, میں نے مختلف پارٹیز کے رہنماؤں سے جو ہمارے پورے پاکستان میں کام کر رہی ہیں, چاہے وہ کسی بھی
صوبے کی ہوں یا کسی بھی ذات یا نسل کی ہوں. انہوں نے یہ کہا کہ مصطفیٰ کمال صاحب نے بہترین کام کیا بینگ اے ناظم. دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے زمانے میں یہ ناظمین کس طریقے سے کام کریں گے اور اس نوٹیفیکیشن کا کیا ہوگا کہ جو شاید اب تک جاری ہو جانی چاہیے تھی لیکن ابھی تک جاری نہیں ہوئی ہے. ہم اس پروگرام کے اندر شامل کریں گے جعفر رضوی صاحب کو. BBC صاحب کا تعلق ہے, تقریباً 23-24 برس کا تجربہ ان کی اس پوری فیلڈ میں موجود ہے. ان سے بھی بات کریں گے, ان سے بھی پوچھیں گے کہ یہ معاملات کس طریقے سے طے ہوں گے. ایک چھوٹے سے بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا. I'm just coming back.